लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले पीटीआई की दरख्वास्त जो पेशावर हाई कोर्ट में इन्होंने जमा करवाई थी इलेक्शन कमीशन के खिलाफ, उस पर एक समाअत हुई। सिंगल बेंच ने उसकी समाअत की। जस्टिस कामना हयात ने समाअत की। इलेक्शन कमीशन के पास इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने का कलंदान का क्या इख्तियार था, ये जस्टिस ने पूछा। और दूसरी बड़ी खबर, पीटीआई के एक अहम रहनुमा मुल्तान एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिए गए। ये कौन है और क्यों गिरफ्तार किए, ये भी मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। और बल्ला मिलता ही नून लीग की जमात में खलबली मच गई और मायूसी का इजहार किया। और क्या ये सारी सिचुएशन है, ये मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले इलेक्शन कमीशन के खिलाफ जो दरख्वास्त दायर की थी पेशावर हाई कोर्ट में, उसका तफसीली फैसला आ चुका है। उसमें लिखा है जस्टिस कामना हयात खेल खान ने समाअत की। इलेक्शन कमीशन के पास इंट्रा पार्टी इलेक्शन का कलदम देने का इख्तियार है। जस्टिस कामना हयात ने पीटीआई के इलेक्शन कमीशन के खिलाफ दरख्वास्त देने वाले वकील से इस्तफसार किया। 20 दिन में इलेक्शन कमीशन ने 20 दिन में इलेक्शन का कहा और उन्होंने करा दिया, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को 20 दिन दिए थे और उसके दौरान ही पीटीआई ने इलेक्शन करवा दिए। अपने 2 दिसंबर को करवाए थे। आप बताएं कि इलेक्शन कमीशन को यह इख्तियार है कि पार्टी के इंतखाबात को कलअदम करार दे। जस्टिस कामरान हयात खेल खान ने कहा इलेक्शन का शेड्यूल जारी हो चुका है, अब निशान नहीं रोक सकते, निशान देना होगा। आइंदा इलेक्शन में फिर रोक सकते हैं, इसमें नहीं, आपको ये देना होगा। सियासी जमात को इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने को फिर सर्टिफिकेट ही जमा करना पड़ता है। ये इलेक्शन एक पार्टी को इलेक्शन से आउट कर रहा है। अगर अदालत कल इस नतीजे पे पहुंचती है कि इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर ठीक नहीं है तो फिर क्या होगा। ये बड़ा वैलिड पॉइंट था जस्टिस कामरान हयात खान ने कि अगर हम इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि इलेक्शन कमीशन का जो ऑर्डर था अगर वो ठीक नहीं था तो फिर क्या होगा। तो ये तो इख्तियार में है ही नहीं है कि चीफ इलेक्शन कमीशन को कि इंटर पार्टी इलेक्शन किसी का कलअदम करार दे, ये जस्टिस कामरान हयात ने कहा। और फिर जो अटॉर्नी जनरल हैं, एडिशनल अटॉर्नी जनरल, उनसे एक सवाल पूछा जस्टिस कामरान हयात ने कि आप बताएं टोटल रजिस्टर्ड पार्टियां जो इलेक्शन कमीशन में वो कितनी हैं। उन्होंने कहा 175 हैं। उन्होंने कहा कि क्या सबको नोटिस जारी हुआ या खाली सिर्फ पीटीआई को सिंगल जमात को नोटिस जारी किया। उन्होंने कहा जी सिर्फ एक ही जमात को नोटिस जारी किया। उन्होंने कहा कि इसका मतलब है कि एक पार्टी को उसके निशान से महरूम किया जा रहा है और उसको इलेक्शन से आउट करने की कोशिश की जा रही है। ये बड़े अच्छे रिमार्क्स है। उन्होंने कहा अगर नून लीग, जेयूएफ और पीपल पार्टी से निशान ले लिए जाए, अगर शेर का निशान नून लीग से और जेयूएफ का किताब और पीपल्स पार्टी से 3 ले लिया जाए तो उनके पीछे क्या बचता है। ये बहुत वैलिड सवाल था कि उन्होंने कहा है कि सिंबल पार्टी का एक निशान होता है और ये कोई इलेक्शन कमीशन का राइट ही नहीं है किसी का सिंबल वो उसको उससे ले जमात से। उन्होंने कहा है कि अगर ये इसी तरह चलता रहा तो कैसे कोई मानेगा फ्री एंड फेयर इलेक्शन। हर जमात को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए, ये कहा है जस्टिस कामरान हयात खेल खान ने कि और पीटीआई का जो 22 दिसंबर का जो इलेक्शन कमीशन का कलअदम कराया है इंटर पार्टी इलेक्शन, उसको बहाल किया जाता है और पीटीआई को बल्ले का निशान वापस किया जाता है। ये सिंगल बेंच है। अटॉर्नी जनरल ने कहा जी हम आप इसको डबल बेंच सिंगल बेंच ना सुने, इसको 2 रुकनी बेंच सुने। तो उन्होंने कहा इस वक्त छुट्टियां हैं, हम ये चाहते थे ये फैसला सिंगल बेंच कर सकती 2 जनवरी को, लेकिन आपकी का कहना है कि डबल बेंच इसको सुने 2 रुकनी, तो हम 9 जनवरी को इसका बेंच सुनेंगे क्योंकि 13 जनवरी को इलेक्शन के सिंबल अलॉट होने हैं, निशान अलॉट होने। इसलिए जस्टिस कामरान हयात खेल ने कहा कि 9 जनवरी को 2 रुकनी बेंच इसकी मजीद समाअत सुनेगा
اور یہ سب کو نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں. الیکشن کمیشن کو بھی نوٹس جاری کر دیا گیا ہے اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو بھی یہ نوٹس جاری کر دیا ہے, کیونکہ اس ٹائم ایڈیشنل اٹارنی جنرل عدالت میں تھے, ان کا سنا انہوں نے سارا اپنا. اب اس کی 9 تاریخ جنوری کو اس کی سماعت ہوگی, اور جو لوگ دیکھ رہے تھے کہ پی ٹی آئی کا بلے کا نشان چلا گیا, اب پی ٹی آئی کیا کرے گی, اب بلہ مل گیا ہے, اور بہت بہت بڑے بڑے حلقوں میں مایوسی چھا گئی ہے, گہرے بادل آ گئے ہیں. نون لیگ کی جماعت اس ٹائم پریشانی اور فرسٹریشن کا بیسیکلی شکار ہے, کیونکہ اتنی بڑی لیول پلینگ فیلڈ ملتے ہوئے پی ٹی آئی کو 2018 میں اتنی بڑی لیول پلینگ فیلڈ تھی, بڑے بڑے جلسے کر رہے تھے سب کے ساتھ, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, سارے ریاستی مشینری ان کے ساتھ تھی. اسی طرح آج 2024 کے الیکشن میں نون لیگ کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات بہترین ہیں, ریاستی مشینری ان کے ساتھ ہے, نگران گورنمنٹ ان کے ساتھ ہے, لیکن پھر بھی وہ ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے ہی اپنے فیصلے کر رہی ہے. اب وہ سمجھ رہی ہے کوئی غائبی چیز آئے گی اور ہمیں جتا دے گی, اس طرح تو نہیں ہونے والا. آپ کو محنت کرنی پڑے گی, باہر نکلنا پڑے گا, اور آپ کو یہ پروف کرنا پڑے گا کہ آپ پاکستان کی سب سے مقبول جماعت ہیں. یہ نون لیگ نے ابھی تک ڈرائنگ روم کے علاوہ ایک بھی جلسہ باہر نہیں کیا, جبکہ الیکشن کو زیادہ سے زیادہ 44 دن رہ گئے ہیں, الیکشن قریب قریب ہے. کوئی ہم گہما گہمی نہیں دیکھ رہے مسلم لیگ کے حلقوں میں, نہ کوئی دفتر کھلا ہے, نہ کوئی ڈور ٹو ڈور جا رہا ہے, اور یہ صرف ڈرائنگ روم میں ہی ایک اپنی پریس ریلیز جاری کر دیتے ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب, اور یہ کہتے ہیں اگر اس طرح غائبانہ مدد تو کوئی نہیں ہونی, آپ کو اپنی مدد خود کرنی پڑنی ہے. آپ پاپولر ہیں تو عوام میں جائیں, جلسے کریں, کارنر میٹنگ کریں. اگر آپ نہیں کر سکتے تو پھر آپ کا اللہ ہی حافظ ہے. اتنی بڑی لیول پلین ملنے کے باوجود آپ جلسے نہیں کر رہے, کارنر میٹنگ نہیں کر رہی, پھر تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. کہ اگر صاف حلقہ ہے, صاف میدان ہے, امپائر بھی آپ کے اپنے ہیں, بال کھلانے والا بھی آپ کا اپنا ہے, کھیلنے والے بھی آپ کے اپنے ہیں, فیلڈ کرنے والے بھی آپ کے اپنے ہیں, تو پھر نہ آپ جیتے تو پھر میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اور پی ٹی آئی کے ملتان میں گرفتاری ہے, بڑی سینئر رہنما پی ٹی آئی کا ملتان ایئرپورٹ سے گرفتار کر لے گئے ہیں سوری. اس میں پی ٹی آئی کے چودھری نعیم ابراہیم جو سابق ایم پی ہیں, انہوں نے اپنے حلقے سے ایم این اور ایم پی اے کی ٹکٹ کی نومینیشن پیپر جمع کروائے ہیں. 27 دسمبر تک ان کی حفاظتی ضمانت تھی. جیسے ہی وہ شارجہ سے ملتان ایئرپورٹ پہ اترتے ہیں, ان کو پولیس گرفتار کر لیتی ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ ان کی 27 دسمبر تک حفاظتی ضمانت تھی. ان کا نام چودھری نعیم ابراہیم ہے. یہ پی ٹی آئی کے بہت پرانے رہنما ہیں. 9 مئی سے پہلے یہ شارجہ چلے گئے تھے, اور انہوں نے اپنی حفاظتی ضمانت کرائی تھی, اور جیسے ہی وہ ایئرپورٹ پہ اترتے ہیں ان کو پولیس گرفتار کر لیتی ہے. اور پھر ان پہ جو 9 مئی کا مقدمات ہے اور دیگر مقدمات کے پر ان پہ تھے, اور ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اور یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, اس کو کہتے ہیں لیول پلینگ فیلڈ, جو پی ٹی آئی کو مل ہی نہیں. ان کو تو لیول پلینگ فیلڈ کیا, ان کو تو فیلڈ میں نہیں اترنے دیا جا رہا. جیسے 2018 میں نون لیگ کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی تھی, لیکن اتنی بڑی زیادتی اس طرح نہیں ہوا تھا جس طرح اب ہو رہا ہے. اس ٹائم بھی زیادتی ہو رہی تھی, لیکن اتنی بڑی زیادتی نہیں کہ جتنی اب ہو رہی ہے. کیونکہ 9 مئی کا واقعہ ہے, جو 9 مئی کے واقعے میں شامل ہیں اور جو اشتہاری ہیں, ان کو تو پیپر نومینیشن ریجیکٹ ہونے چاہیے. وہ کوئی بھی ہے, وہ پی ٹی آئی کا چاہے کوئی بھی 9 مئی میں ملوث ہے, ایک تو ان کو الیکشن نہیں لڑنا چاہیے, اور جو اشتہاری ہیں ان کے کاغذ منظور نہیں ہونے چاہیے. کیونکہ اور باقی جو نہیں ملوث, پوری پی ٹی آئی 9 مئی میں ملوث نہیں ہے, جو نہیں ملوث ان کے فری اینڈ فیئر الیکشن لڑے, ان کا حق ہے, وہ کسی بھی جماعت سے لڑے, ان کو رائٹ دینا چاہیے, ان کو پوری لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے. باقی 9 مئی والوں کو کوئی لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے جو اس میں ملوث پائے گئے ہیں. اور یہ سارا تھا. اور اس ٹائم پاکستان میں الیکشن کی آمد ہے, اور بہت جلد آپ دیکھیں گے
کہ جیسے ان کو سمبل الاٹ ہوں گے جماعتوں کو اور وہ اپنے انتخابی مہم تیز شروع کر دے گی. بلاول بھٹو آج اپنی انتخابی مہم کا سٹارٹ کریں گے. وہاں سے آج بے نظیر بھٹو کی 16ویں برسی بھی ہے. آج محترمہ شہید بے نظیر بھٹو آج کے دن لیاقت باغ میں بم دھماکے میں وہ شہید ہو گئی تھی. آج بلاول لاڑکانہ سے خطاب بھی کریں گے اور اپنی الیکشن مہم کا آغاز بھی کریں گے. آج میں تو آپ کا ہوسٹ حسن شہباز. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو اس کو لائک اور سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا. نیکسٹ ولاگ کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.